أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. ويوم يحشرهم اور وہ وقت یاد کرو جب اللہ پاک ان سب کو جمع کرے گا کَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ تو وہ آپس میں گفتگو کر رہے ہوں گے کہ ہم تو دنیا میں صرف ایک گھنٹہ رہ کر آئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ رہ کر آئے ہیں. يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ آپس میں ایک دوسرے کو پہچان رہے ہوں گے. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين تحقیق خسارے میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اللہ پاک کی ملاقات کو جھٹلایا اور وہ ہدایت پر نہ رہے. اس آیت بینہ میں اللہ تبارک تعالی نے تین باتوں کو ذکر فرمایا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ پاک جب قیامت کے دن سب انسانوں کو میدان محشر میں حساب و کتاب کے لیے جمع کرے گا تو اس موقع پر وہاں کی ہولناکی، وہاں کے عذاب، وہاں کی شدت اور سختی جب انسان دیکھیں گے تو دنیا کی تمام راحت اور دنیا کے سب آرام اور دنیا کی تمام لذتیں بھول جائیں گے اور اس دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی کے مقابلے میں بہت تھوڑا سمجھیں گے. ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک نیک انسان کو جس نے دنیا میں گناہ نہ کیا ہو، اللہ کی فرما برداری میں رہا ہو اور مصائب اور پریشانیاں اور تکالیف اس نے دیکھی ہوں، کبھی بھی اسے کوئی ذرہ برابر اس دنیا میں راحت نہ پہنچی ہو، تو اس نیک انسان کو جس انسان کو دنیا میں ذرہ برابر کوئی راحت نہیں پہنچی، مصیبتوں میں اس نے وقت گزارا ہے، اسے جہنم کے قریب لے جایا جائے گا اور جب جہنم کی حرارت اور جہنم کی تپش اور گرمی کو دیکھے گا اور اسے محسوس کرے گا تو پھر اس سے پوچھا جائے گا اب بتاؤ دنیا میں کوئی تکلیف دیکھی تھی؟ کہے گا نہیں، کوئی تکلیف نہیں دیکھی، دنیا میں کوئی تکلیف نہیں دیکھی، سب تکلیفیں بھول جائے گا، سب تکلیفیں بھول جائے گا. اور اسی طرح سے ایک انسان کو جس کو دنیا میں ہر قسم کی راحت ملی ہو، جس کو کبھی بھی دنیا کے اندر کوئی تکلیف نہیں آئی ہو، پریشانی نہیں آئی ہو، اس کو جب لے جایا جائے گا اسے پوچھا جائے گا کہ اب بتاؤ آپ نے دنیا کے اندر کوئی راحت دیکھی ہے؟ وہ کہے گا نہیں، اللہ دنیا میں کوئی راحت نہیں دیکھی، سب کچھ بھول بھال جائیں گے. تو ان الفاظ میں اللہ تبارک تعالی نے آخرت کی زندگانی کو ذکر فرمایا ہے اور دنیا کی زندگی کا آخرت کی زندگی کے ساتھ تقابل کروایا ہے کہ جب وہاں کی شدت اور ہولناکیوں کو، عذابوں کو دیکھیں گے تو دنیا کی 60 سالہ، 70 سالہ، 80 سالہ زندگی کا اور گزشتہ جو نبیوں کی امتیں گزری ہیں جن کی عمریں کئی کئی 100 سال گزری ہیں وہ سب کے سب انکار کر دیں گے، کہیں گے دنیا میں تو ہم ایک گھنٹہ رہے، دنیا میں تو ہم بہت مختصر سا وقت رہے، اس لیے کہ آگے کے جو عذاب ہیں ان عذابوں کو، ان سختیوں کو، ان شدتوں کو دیکھ کر دنیا کی تمام راحتیں، دنیا کے تمام آرام، دنیا کی تمام تکالیف سب کچھ بھول بھال جائیں گے. پھر دوسری بات ارشاد فرمائی کہ یتعارفون بینہم، آپس میں ایک دوسرے کو پہچان رہے ہوں گے، رشتہ داریاں، قرابت داریاں ہوں گی، تعلق داریاں ہوں گی اور کئی قسم کی قرابت داریاں ہوتی ہیں، کچھ تو رشتہ داریوں کی بنیاد پر، کچھ تو قبیلے کی بنیاد پر اور کچھ دوستی کی بنیاد پر
کچھ قوم کی بنیاد پر، کچھ وطن کی بنیاد پر، یہ تمام کے تمام تعلقات والے آپس میں سارے جمع ہوں گے، لیکن ایک دوسرے کو جاننے کے باوجود بھی کوئی کسی کے کام نہیں آ سکے گا، کوئی کسی کے کام نہیں آ سکے گا. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. فرمایا دنیا میں دوستیاں رکھنے والے، تعلق رکھنے والے، آپس میں نسبتیں قائم رکھنے والے سب کے سب قیامت میں ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، کوئی کسی کی طرف نہیں دیکھے گا. اور اس لیے نہیں دیکھے گا کہ کوئی ہم سے آج نیکی نہ مانگ لے، کوئی ہم سے کسی عمل کا مطالبہ نہ کر لے. بہن بھائی ایک دوسرے کو نہیں دیکھ پائیں گے، ماں بیٹا ایک دوسرے سے جدا ہوں گے، باپ بیٹا ایک دوسرے سے جدا ہوں گے، میاں بیوی ایک دوسرے سے جدا ہوں گے. ہر ایک نفسہ نفسی کے عالم میں مبتلا ہوگا، ہر ایک کی تمنا یہ ہوگی کہ آج مجھ سے سب کچھ لے لیا جائے، دنیا اور دنیا کے اندر جتنا ساز و سامان ہے، اور میرا خاندان اور میرا کنبہ اور میرا قبیلہ اور میرا سب کچھ سامان لے لیا جائے، آج یہاں کے عذاب سے مجھے خلاصی مل جائے. ہر ایک کی یہ تمنا ہوگی. وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا لَفْتَدَتْ. ارشاد فرمایا کہ جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب لے لیا جائے، آج اس عذاب سے چھٹکارا مل جائے، آج یہاں کی سختی سے چھٹکارا مل جائے، ہر ایک کی یہ تمنا ہوگی. یہ کب تمنا ہوگی؟ میدان محشر میں. معاملہ یہاں پر نہیں ہے کہ جہنم میں جائیں یا جنت میں جائیں، اس شدت سے جان چھوٹ جائے، میدان محشر کی جو سختی ہے اس سختی سے جان چھوٹ جائے. تو ہر ایک کی یہ تمنا ہوگی. دوسری بات اللہ پاک نے یہاں یہ ذکر فرمائی کہ ہر ایک دوسرے کو جان رہے ہوں گے، تعارف ہوگا، لیکن کوئی تعارف کسی کے کام نہیں آ سکے گا، کوئی کسی کا تعاون اور کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکے گا. ہاں مدد وہی کرے گا جس کو مدد کرنے کی اللہ پاک اجازت دیں گے، جس کو سفارش کرنے کی اللہ پاک اجازت دیں گے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ. تیسری بات یہ ذکر فرمائی کہ تحقیق خسارے میں پڑ گئے، نقصان میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلایا. کیا مراد ہے اللہ کی ملاقات سے؟ قیامت کے دن کو جس نے جھٹلایا. قیامت کے دن ہر انسان کو اللہ پاک سے ملاقات ہونی ہے. کیسے ہونی ہے؟ حدیث پاک میں آتا ہے ہر انسان سے اللہ تبارک تعالی علیحدہ علیحدہ سوال کرے گا، کوئی بیچ میں ترجمان نہیں ہوگا. اللہ پاک پوچھے گا تجھے جوانی دی تھی کیا کام کر کے لائے ہو، تجھے عمر دی تھی کہاں گزار کے لائے ہو، تجھے وقت دیا تھا کہاں لٹایا ہے، مال دیا تھا کہاں اس سے صرف کیا ہے. اور یہاں تک حدیث پاک میں آتا ہے پوچھا جائے گا تجھے ٹھنڈا میٹھا پانی ملا تھا یا نہیں ملا تھا. انسان سب چیزوں کا اقرار کرے گا، انکار کر نہیں سکتا، یا اللہ سب کچھ ملا تھا، سب کچھ ملا تھا. پھر اللہ پاک پوچھیں گے بتاؤ میری اطاعت کتنی کی ہے، میری فرما برداری کتنی کی، صبح سے لے کر شام تک اللہ تبارک تعالیٰ کی لامحدود نعمتیں انسان استعمال کرتا ہے. باہر سے کوئی چیز نہ آئے، کوئی کھانا نہ ملے، کوئی پینا نہ ملے، تب بھی اللہ پاک نے انسان کو بڑی نعمتیں دے رکھی ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ کسی انسان کو گھر بھی نہ ملے، کسی انسان کو کھانے کے لیے بھی کچھ نہ ملے، کسی کو پینے کے لیے بھی کوئی شے میسر نہ ہو، جب بھی اللہ پاک کی لامحدود نعمتیں اس کے پاس موجود ہیں. فرمایا اگر اسے گھر نہیں ملتا، اللہ پاک نے آسمان کو چھت بنایا ہے، اللہ پاک نے زمین کو بچھونا بنایا ہے، اسی کو اپنا بچھونا بنائے، آسمان کو چھت بنائے، یہ اس کا گھر ہے. کھانے کو نہیں ملتا، درختوں کے پتے موجود ہیں، اور پانی نہیں ملتا، دریاؤں کا پانی موجود ہے، ہوا اللہ پاک نے مفت میں دی ہے. اگر یہ ایک آدمی کو روٹی نہیں ملی، اس کو مکان نہیں ملا، اس کو تن ڈھکنے کے لیے کپڑے بھی میسر نہیں آئے، تو فرمایا اپنے جسم کے ساتھ پتے ڈھانپے اور اپنے جسم کو چھپائے اور اللہ کی عبادت کرے. جب بھی وہ پوچھا جائے گا، جب بھی اس سے سوال ہوگا کہ تجھے نعمتیں ملی تھی تو نے کیا کیا ان نعمتوں، تو اللہ پاک کی جو لامحدود نعمتیں ہم استعمال کرتے ہیں صبح سے لے کر شام تک، کھانے کی، پینے کی، پہننے کی، کتنی کتنی بڑی نعمتیں، کتنی بڑی نعمتیں، تو یہ سب پوچھا جائے گا. فرمایا قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ. جو ہماری ملاقات کو جھٹلاتے ہیں وہ ناکام ہو گئے، وہ ناکام ہو گئے. اور اللہ کی ملاقات کو جھٹلانا یعنی قیامت کے دن کو جھٹلانا. اور یاد رکھیے گا جھٹلانا دو طرح کا ہوتا ہے. ایک تو ایک آدمی کہتا ہے نہیں مانتا قیامت کو، کافر ہو جائے گا، اسلام سے ہی نکل جائے گا، انکار زبان سے انکار کرتا ہے.
دوسرا آدمی زبان سے نہیں عمل سے انکار کرتا ہے، کہتے ہیں ہاں قیامت کو مانتا ہوں. ارے بھائی تیاری تو کر لو. بس جی کر لیں گے سستی سے. ایک آدمی نماز کا انکار کرتا ہے نہیں پڑھتا، کفر ہے. ایک آدمی انکار تو نہیں کرتا اللہ کے بندے نماز فرض ہے، وہ کہتا ہے ہاں فرض ہے پڑھو، کہتا ہے پڑھنی چاہیے. آپ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ فرصت نہیں ہے. آپ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ ٹائم نہیں ہے. آپ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ صبح اٹھ نہیں پاتا. تو یہ تکذیب ہے، یہ بھی جھٹلانا ہے، لیکن عمل کے اعتبار سے جھٹلانا ہے. یہ زبان سے نہیں جھٹلا رہا، یہ عمل سے جھٹلا رہا. تو دونوں طرح کا جھٹلانا جھٹلانا کہلاتا ہے. ایک وہ آدمی جو زبان سے انکار کرتا ہے وہ تو کافر ہے، وہ تو سیدھا جہنم میں جائے گا. اور ایک وہ آدمی جو زبان سے انکار نہیں کرتا، اقرار کرتا ہے، کہتا ہے مانتا ہوں آخرت ہے، قیامت ہے، اٹھایا جائے گا، مانتا ہوں نماز ہے، روزہ ہے، اعمال ہیں، مانتا ہوں، لیکن کرتا نہیں ہے، یہ عمل سے انکار کر رہا ہے. تو یہ بھی ایک وقت طویل اس کافر کے ساتھ رہے گا جس نے زبان سے انکار کیا، جہنم میں اس کے ساتھ رہے گا. اس لیے کہ اس کا طرز عمل اسی کی طرح ہے، اسی کے ساتھ اس نے شباہت اختیار کی ہے. وما کانوا مہتدین، اور دنیا میں اس نے ہدایت کو نہیں اختیار کیا، دنیا میں ہدایت یافتہ نہ رہا، دنیا میں ہدایت پانے والا نہ رہا، نہ اس نے ہدایت کے لیے کوئی تگ و دو کی، نہ ہدایت کے لیے اس نے کوئی کوشش اور جستجو کی، اور اسی ناکامی میں اس دنیا سے رخصت ہوا، بغیر توبہ کے، بغیر ایمان کے اس دنیا سے رخصت ہو گیا. فرمایا یہ بڑا خسارے میں انسان ہے. تو خلاصہ یہ ہوا کہ تین باتوں کو اللہ پاک نے اس آیت میں بیان فرمایا. ایک تو یہ کہ دنیا کی زندگی آخرت کی زندگی کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے، ایک گھنٹہ بھی نہیں ہے. اس لیے ارشاد فرمایا کہ آخرت میں جب وہاں کی ہولناکیوں کو دیکھیں گے تو کہیں گے لم یلبثوا الا ساعۃ من النہار، بس ایک گھڑی ہم دنیا میں رہے، وقت گزارا ہی نہیں ہے. دوسری بات یہ فرمائی کہ باہمی تعارف ہوگا، تعلق ہوگا، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ایک دوسرے کے ساتھ تعاون نہیں کر سکیں گے، مدد نہیں کر سکیں گے. تیسری بات یہ ارشاد فرمائی کہ جو لوگ اللہ کی ملاقات کو جھٹلاتے ہیں وہ ناکام ہو گئے، وہ خسارے میں پڑ گئے. اور جھٹلانا دو طرح کا ہے، زبان سے جھٹلانا کفر ہے، عمل سے جھٹلانا کفر تو نہیں ہے، لیکن اس کافر کے ساتھ جہنم میں ایک طویل عرصہ اسے بھی رہنا پڑے گا، اس لیے کہ اس نے عمل سے جھٹلایا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.